حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد تخلیق کائنات سے پہلے بھی تھا حسین تخلیق کائنات سے پہلے بھی تھا حسین الحسین و منی آنا من الحسین لم کیا موازنہ صابر حسین کا جابی کیا موازنہ صابر حسین کا جانی کیا موازنہ صابر حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا مولانا تھوڑا سیڈ تو ہو جاؤ بھائی مولانا محمد جبھی کیا موازنہ صابر حسین کا جبھی کیا موازنہ صابر حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب ہی کیا موازنہ صابر حسین کا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا جب بھی کیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا جب بھی کیا موازنہ صابر حسین کا ثانی ملا حسین ہی آخر حسین کا اللہم صلی علی سیدنا
مولانا محمد رسول الله اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد جب بھی کیا Oh,